बैतुल मुकद्दस और यहूद। कुरान मजीद के अंदर जिक्र आता है وَقَوَيْنَا إِلَى بَنِي إِسْرَائِيلَ فِي الْكِتَابِ لَتُفْسِدُنَّ فِي الْأَرْضِ مَرَّتَيْنِ وَلَتَعْلُونَ عُلُوًّا كَبِيرًا فَإِذَا جَاءَ وَعْدُ أُولَاهُمَا بَعَثْنَا عَلَيْهِمْ عِبَادًا لَنَا أُولِي بَأْسٍ شَدِيدٍ فَجَاسُوا خِلَالَ الدِّيَارِ وَكَانَ وَعْدًا مَفْعُولًا। بنی اسرائیل اور بیت المقدس اور یہود، اس کے بارے میں کچھ تفصیلات اور اس سے پہلے کچھ بات۔ قرآن مجید میں بہت سارے واقعات اقوام عالم کے ذکر کیے گئے، بعض قوموں کو تو اللہ نے ذکر ہی نہیں کیا، اور بعض کا ذکر کیا تو کچھ تفصیل کے ساتھ کیا، اور بعض کا بہت مختصر ذکر کیا، اور بعض کا فقط نام ہی ہے، جیسے اصحاب الرس کا فقط نام ہے۔ قرآن مجید کا اصل مقصد کیا ہے؟ قرآن مجید کا اصل مقصد ہے وعظ و نصیحت، کہ آنکھوں والے عبرت حاصل کریں اور پچھلی امتوں کے انجام سے ڈر کر اپنے آپ کو سیدھا کر لیں۔ قرآن مجید کا یہی اسلوب رہا ہے۔ قرآن مجید کوئی تاریخ کی کتاب نہیں، جغرافیہ کی کتاب نہیں، سائنس کی کتاب نہیں، فلسفے کی کتاب نہیں ہے کہ جو کچھ ان کتابوں میں ہونا ضروری ہے وہ قرآن میں بھی ہو، قرآن پاک میں بھی ہو۔ قرآن مجید تو وعظ و نصیحت کے لیے ہے، سمجھانے کے لیے ہے، آخرت کی یاد اور فکر دلانے کے لیے۔ تو اسی پوائنٹ کو، اپنے نقطۂ نظر کو سامنے رکھتے ہوئے قرآن نے واقعات بیان کیے ہیں۔ یہ نہیں کہا کہ اتنے سال پہلے یہ تھا، اس صدی میں یہ ہوا، ان کی تاریخ نہیں بیان کی کہ بھئی جغرافیائی طور پر اور بہت سارے وقت نہیں بتایا، جو اصل بات تھی اس کو ذکر کیا۔ اچھا، قرآن مجید نے جب ان باتوں کو ذکر کیا نا، واقعات کو، تو اس کے کئی فائدے ہوئے۔ ایک فائدہ تو یہی کہ وعظ و نصیحت، دوسرا فائدہ یہ ہوا کہ قرآن مجید نے جیسے ذوالقرنین کے واقعے کو نقل کیا اور واقعات کو نقل کیا، تو ان واقعات کے بارے میں یہودیوں میں یا عیسائیوں میں یا پچھلی قوموں میں کچھ اور چیزیں بھی شامل ہو گئیں جو غلط تھیں۔ جب قرآن نے اس کو کھول کے بیان کیا تو غلط کی اصلاح کر دی، اور واضح ہو گیا کہ جو قرآن نے کہا ہے وہ ٹھیک، وہ بالکل ٹھیک ہے۔ لیکن کافر لوگ بہت سارے ایسے تھے جو قرآن مجید کے بارے میں، جو عیسائی مستشرقین ہیں نا، یہ پروپیگنڈا کرتے رہتے ہیں، اور پہلے تو بہت ہی زیادہ کرتے تھے کہ قرآن مجید میں جو واقعات ہیں ان میں اکثر نعوذ باللہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بیان کر دیا۔ یہ جناب وہاں عرب کے قصے چلتے تھے، قصہ گو ہوتے تھے، ساری ساری رات ان کے قصے چلتے تھے، تو نعوذ باللہ نبی علیہ السلام نے اس کو قرآن کا حصہ کیا۔ اس طرح کی یہ لوگ جو ہے نا، وہ الزامات اور تہمتیں۔ پھر ہوا کیا؟ ہوا یہ کہ جب یہ آثار قدیمہ، یہ جو آرکیولوجی اور اس کے ساتھ ہی جیولوجی اور یہ ڈسکوری کا شوق اور ایکسپلور کرنے کا دنیا کو اس کا شوق، یہ جب دنیا میں بہت سے لوگوں کو آیا اور انہوں نے اس پہ لاکھوں نہیں، کروڑوں نہیں، اربوں روپے نہیں، اربوں ڈالر لگا دی، زندگیاں لگا دی اس ریسرچ کے اوپر کہ یہ دنیا کو ڈسکور کرنا ہے، اور جب یہ کسی جگہ کو پا لیتے ہیں کہ اب یہاں کی کھدائی کرنی ہے، وہ کھدائی کیسے ہوتی تھی؟ وہ کلہاڑوں سے نہیں کرتے تھے، وہ مشینوں سے نہیں کرتے تھے، وہ ایسے اتنے احتیاط سے کرتے تھے جیسے ہم برش کے ساتھ اپنے دانت کو صاف کرتے ہیں، یا مسواک کے ساتھ سنت کے مطابق اپنے دانتوں کو صاف کرتے ہیں، کہ دانت پہ ذرا سی رگڑ بھی نہ آئے، تکلیف بھی نہ ہو، دانت بھی صاف ہو جائیں، کام بھی ہو جائے اور نقصان بھی نہ ہو۔ تو آپ سمجھ لیجیے کہ اس طریقے سے جو ہے نا انہوں نے کھدائیاں کی، کہ ان کو کیا کیا چاہیے ہوتا تھا۔ ان کو اگر وہاں کوئی دیوار بنی ہوئی ہے، کوئی بلڈنگ بنی ہوئی ہے، یا کوئی حجری کتبہ ہے، پتھر کا لکھا ہوا کوئی کتبہ ہے جس پہ مائل سٹون جسے کہہ سکتے ہیں، جس پہ کبھی تاریخ لکھی ہوتی تھی، کبھی بادشاہوں کی تعریف لکھی ہوتی تھی، کبھی کچھ اشعار لکھے ہوتے تھے، کچھ واقعات لکھے ہوتے تھے، تو وہ ان کو چاہیے ہوتے تھے کہ وہ پتھر بھی سلامت رہے اور اس پہ جو نقش و نگار بنے ہوئے ہیں یا کچھ تصویریں بنی ہوئی ہیں یا تحریر لکھی ہے وہ بھی واضح رہے، وہ بھی خراب نہ ہو۔ پھر اس کو ان کا کام ہوتا تھا حاصل کر کے ڈی کوڈ کرنا، وہ ایک الگ ریسرچ ہوتی تھی، ایک ایک کتبے کو حاصل کیا، حاصل کرنے میں برسوں لگے، اس کے بعد اس کو ڈی کوڈ کرنے میں الگ سے برسوں لگے۔ تو یہ بہت بڑا کام چل رہا ہے، ہوتا چلا جا رہا ہے، اور یقین کریں گے آپ اس بات کا کہ جتنا یہ کام ہوتا چلا جا رہا ہے، یہ محنت کرنے والے، ریسرچ کرنے والے، یہ وہیں تک پہنچتے ہیں جو قرآن نے 1400 سال پہلے دیا۔
जितना कुरान ने बयान किया उससे आगे नहीं पहुंचते। एक तो ये मुखालफत में जाते थे ना, कभी चर्च में बैठा हुआ पादरी उसने कह दिया ये तो गलत है, लेकिन जब रिसर्च की और वो खुला तो मालूम ये हुआ कि जो कुरान ने कहा और जिस कदर कहा, जो कहा और जितना कहा वो बिल्कुल सही। तो मुखालफत तो दूर की बात, ये एक हरफ उससे आगे जा भी नहीं सके। तो ये कुरान मजीद की हकानियत की बहुत बड़ी दलील है। जितना ये डिस्कवर करते जा रहे हैं, एक्सप्लोर करते जा रहे हैं दुनिया को, उतना कुरान खुलता चला जा रहा है, उसकी हकानियत वादे होती चली जा रही है। फिर और गौर करें, एक तो कुरान मजीद की नाकाबिल तर्दीद शहादत बन रही है इस किस्म की मेहनत। दूसरा क्या है? दूसरा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुस्तफ़ा सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्चाई की और हकानियत की भी तो गवाही साथ ही बन रही है कि नबी अलैहिस्सलाम तो उम्मती उम्मी, नबी अलैहिस्सलाम उम्मी थे और अरब के इलाके में थे जहाँ इस किस्म के उलूम का वजूद कहीं दूर दूर तक न था। तो नबी अलैहिस्सलाम ने अपनी मुबारक ज़ुबान से जो ऐसे वाक़यात पुरानी उम्मतों में बयान कर दिए जो लोगों के इल्म में न थे, और आज वो खुलते चले जा रहे हैं और उन्होंने जो उसको एक्सप्लोर किया तो आंखों से देखा, मुशाहिदे की हद तक यकीन हो गया, तो उन्हें इकरार करना पड़ा कि खुदा भी ठीक, कुरान भी ठीक और नबी की बात भी ठीक। ये काफिर का इकरार है। वीडियो के नीचे सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करें, बेल के आइकॉन पर क्लिक कीजिए ताकि हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए।